پایان بوز کرن کن شاگرد چو استاد پایان بوز کرن من مثالی لانا سبحان اللہ جب میں جبریل کا دل قدم ہے الہ نبی کریم دی ادا چیوری کرنے گس کر تو پایان بوز دل میں سائلہ کے دل بوز جبریل یعنی اندہ پر بجوز مجھے سائم مدہ فکر رہی میں جوز دی راوی فکر دار بھائی خدا یم سوری دوری نور بنو مگر یوں لدی شریف کیا یہ دھنیم کافور ایک یہ دور میں بیرائی کی روز نو فکر دراصل چھ کافور تھنڈ آسن پروردگار اندہ بس ادا جبریل اٹھائی سینے جیدی کافور سوری بنو نت موری نور مگر اٹھائی نے کافور ایک آوائی گرد خطریم چھ تھنڈ آسن یہ کافور جلی پاری نادم تل مصر پوس جک میں جو تبی اس پیل سینے مبارک و تھندک یہ گش پانے پیدا عزیزان یا محترمیان یا بزرگوان وی باپ ونون اعلی حضرت عظیم المرتبت مجدد دین و ملت عشائی امام احمد رضا علی رحمت خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسول سے اعلی ہمارا نبی اور رسول سے اعلی ملک کونین میں انبیاء تاجدار ملک کونین میں بولو جوان ملک کونین میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا کا دیوانا بولو تاجداروں کا کا سب سے اولا کون دیتا ہے دینے کو موچائی کون دیتا ہے دینے کو موچائی دامن پلے رسولی کریم ہم بار گئے دلائی پلے اصلی لکم جسلی رسول اللہ کون دیتا ہے دینے کو موچائی کون دیتا ہے دینے کو موچائی دینے والا یم خبر بدر والے یم اونی شوام نام دے خبر چھو خبر جو بول کس محمد اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا اللہ نے کن سر سری بنیو کن بنو بس مبلو شرک یہ اس وان خدایین بدل مبلو نہ شرک بس این اللہ شرک بھائی بدل کو توحید اکتا ہے یم کا بدل کا بادے بھائی کے رہے اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا بنائی بنائی کرش یہ چاہ خدا نہ خط کیا توحید اس طرح کا آہاں چیون اگر خدایی بھی بنائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سن رشت مبارک یو یہ پھرنائی آنیا لیچنی منی اچھن گاش اچھا توحید اس طرح کیا اگر خدایی عیسیٰ سنی دہانا سیتا سر درائی یہ دیکھ مردن تھو تو چھو کہ وہ اچھا مرد گرمی جمسان تھو اچھا کیا توحید اس فرق گفر ترہ سنیری ہوئی نہیں بگلے اگر عیسیٰ علیہ السلام ربیو جانور بنا یہ مندر تھو تو چھو ربیو میتین جانور انویشن گھڑی خدا ہے سن سنا دیو سو رہی طاقت یہ نس کے اندر پروردگار اگر پروردگاری آدمی نہیں حضرت یوسف سیز کے بیز میں یوس طاقت رائی
حضرت یوسف علیہ السلام اوسن پنن بوئی مولس گو وچن گاشی یہ کر کے گن نبر دبے کی ترو یوں مولس وچن پر تنی تھی یم سین گاشی چھن کیا کسی سلام سریری میری مگلر کیا کسی جل کمیس مبارک کسی جل یہ کمیس شاہ اللہ کن غیر اللہ غیر اللہ اکن جبموں کی طاقت مدائی اگر خدائی یمن چیزن میں کی طاقت ہے تو میرا نبی تو سب سے اعلیٰ ہے رائے اس کو عطا طاقت ہے اس نے یوسف دمی عیسیٰ یہ بندہ تیری اس نے یوسف دمی عیسیٰ یہ بندہ تیری آج اپنا حمدارن تو تنہا تیری یہ کیسا سانی نبی خدائی نہ لگا لگ جون یہ کیسا سانی جنابی محمد رسول اللہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ جو تم طاقت ایمی صاحب قوم تریش ممن خضر اے موسیٰ تریش گا سافین ایس مائی تریش کرن کرن موسیٰ کلیم اللہ کمن خلایل پسن اے پروردگاری آمین کیا کرن پروردگاری آمین جو دبن یا موسیٰ ادری بلا تا کل حجر اے موسیٰ یو ساس چوی لائی کنی لائی یل کنی لائی ریت پر موسیٰ کلیم اللہ پرنا پن بجر اپنی حضرت آشرت آئی گا ایمان یرن بہجوئی لیکن جب میرے حبیب کی باری آئی ہے حضرت جابر آن تریش منگنی تب یا رسول اللہ جنگل سو چلن تریشی بگلے وضو بناو آپ چماؤ بے کیسیت کراو تیار آپ ہی بگلو یا رسول اللہ یا چیز کرو میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی ہے ادا کرو بیت جبریل امیر کار میں نا چون کامی سامان ہے پروردگار سامان گو ضرورت کیا نا پروائی نانا تب ان جابر کیا چاہ موجود ہی تو ان حبیب آپ رچانا چاہی تریش قدر زمان بے نا چون کی انیت موجود اللہ یوڑی ری آپ لاؤ کہ نبی کریمو آپ دب روٹ اتفل تائر پانی ننگش کی مبارک یلی تائم جابر زب ان جابر کرن یا نبی آرن آلو سری یار گئے جمع حضرت جابر فرماون فواللہ پنجو چشمہ وچھوں یہ موانگی غبار کو گندرائی آب جوئی موسان جی گوڑا آب حکم خدایی دے ضرورت آسش دے ضرورت کنیہز دے ضرورت لائنش دے ضرورت پھر پانی نکلا لیکن میرے نبی کو دو پتھر کی ضرورت ناسے کی ضرورت نہ کدھر در ادھر جانے کی ضرورت انگلی سے پانی کے چشمے بہا دیے ہیں نور کے چشمہ لہرائے دریا بہے ابھی پانی جاری تھا کپے انجل میرے کریم سے قطرہ کسی نے مانگا میرے زندہ نبی کی دا بارگاہ میں پنجل زندہ نبی سے بارگاہ میں فالے وازا من ملکت فالا یوں حیات نبی تیری والد میرے کریم سے کر قطرہ کسی نے مانگا دریا حضرت عیسیٰ علیہ السلام وردن دیون زیر وجود تھو کیوں وقت ہے کمو سے کم کم وقت ہے کہیں جے ہو گئی ونم کو شکر انی وہی علم ہوتا عیسیٰ علیہ السلام وردن دیون شکر آئی دیون لیکن آشد دو کھا عیسیٰ کی تھو کر سے یارو بول اٹھے مردے لیکن کنکر سے کلمہ پڑھوانا سب کے بس کی بات نہیں
سب کے بس کی بات ہے. عیسان جو حاضر میں گزری حضرت عیسان اور مردن ورن تھو جو یہ میں وطن, لیکن مردے کو اتنا صرف مسئلہ ہوا روح نکل گئی, باقی سارا سسٹم موجود ہے. صرف کیا تھا روح کو واپس لوٹانا, یہ کوئی بڑا کام. اس کے اندر جان ڈال دینا جس کے اندر جان ہی نہیں تھی, وہ بڑا کام ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صاحب جبریل ابو جہل لائی خدا ابو جہل اخبار کے تو بولے محمد اگر تم نبی شکر میں نے صدر کو کیا اگر نبی شکر میں نے صدر میں سوال اس نہیں ہو اے وہ نہ چھوڑے میں اس کو کیا تم نے اگر تم نبی شکر مانا ایمان مگر میں نے صدر کیا شکر اصل میں جس چیز سے گیا کھٹس یا پوشید مے باسان اہم دوست نبی کریم ان علم غیب یوتا مشہور اسم ابو جہل سے ایک بات اہم دوست اسم پتا اسم یوس پیغمبر آسن تم سے علم غیب آسن سوال صحیح ہوتا ہے ابو جہل سے پتا اسم جس خدا سن پیغمبر چھ آسن امس گز علم غیب آسن امس گز غیبی چیزن ہن پتا اوے کر نہ نی آئی سر عجیب حالت ابو جہل شان کا جو نقی مسلمان جو ان کا جو نقی رات کیا لیکن جملہ صحابہ کو یقینہ موجود تھا. بہرحال میں کن زیادہ دلیے چرجن موضوع اس کے بغیر تو سر رضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ محمد اگر تو پیغمبر جن میں میں نے ستم مانگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بول دیا حدا یہ سر تو بند کر من جا کے گئے پتہ میں چھ زئی چشم تے چھ زئی انی بشر مستقم بچو سے یو بشر لگن کے چاہے خود یاد پتا گسدار بن میں چھ زئی میں چھ تو بیان اجی من یہ سنتے سے اجی من نہ بلکہ برما من یہ لو مو جالن یہ سوال یو تو میں من دے نے زدل من چھ کیا نبی کریم او تو بوان یاد من چھ کیا کہ نہیں ہوئی چیز بھائی بھائی کیا جو جو ذات میں موجود چھو نبی کریم انہوں نے پیا نبی کریم انہوں نے حکومت حضور ہے بادشاہ بوانیا جنر جو چیز آتمن ابو جہل سے بڑا ہی پتا آتمن کیا تمیون آتمن کے تمیشن آتمن پادری وچا حضور اسمن اتمن چھ کیا نبی کریم کیا بوانیا کن اگر نبی وے چھ کیا وے اتمن چھ چیز اگر وے حضور وے نکیا وے چھ وے اس چیز جدا اتمن چھ اے میں چھ وے پنوں نہ آو من باسا چھ جی لیکن اپ دیکھو ابو جان کو کھے بولو محمد یہ کہ بڑ کو مگر نہیں ہوئی چیز وے کیا چلے چلے میں ضروری چھ تو مان نبی کریم کو توجہ ابو جان دی اس پر ات کو یاد ایں مزائے آواز محمد رسول اللہ کیا کہے آزاد آئی